बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन और मैं हूं आपके साथ ज़रिया पर इरफान। आज प्रोग्राम के आगाज़ में सबसे पहले अपने पैनलिस्ट का तारुफ मैं आपसे करवा दूं। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सहाफ़ी तजज़ियाकार ताहिर मलिक साहब, इस्लामाबाद से अनवर रज़ा साहब, साकिब बशीर साहब और माहिर कानून यासीन आज़ादी साहब भी हमारे से प्रोग्राम में शामिल गुफ्तगू होंगे। नाज़रीन, हालात हाज़िरा का जायज़ा लें तो हर गुजरते दिन के साथ सुप्रीम कोर्ट मुतनाज़ हो रही है और जजेस के दरमियान जो इख्तलाफात हैं उसमें खासी हद तक इजाफा होता चला जा रहा है और अब तो नौबत यहाँ तक आ पहुंची है कि जजेस अपने ही साथ जजेस के खिलाफ तौहीनी अदालती कार्रवाई का मुतालबा भी कर रहे हैं। आज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस अकील अब्बासी पर मुश्तमिल दो रुकनी बेंच ने एडिशनल रजिस्ट्रार के खिलाफ तौहीनी अदालत केस का फैसला सुनाया, जिसमें एडिशनल रजिस्ट्रार को क्लीन चिट दे दी गई है। ताहम फैसले में यह कहा गया है कि जुडिशियल ऑर्डर को नजरअंदाज करके तौहीनी अदालत जजेस कमेटी ने की है। तो दोनों जजेस कमेटियों के खिलाफ तौहीनी अदालत की कार्रवाई के लिए मामला अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भेजा जाता है। चीफ जस्टिस इस मामले पर फुल कोर्ट तश्कील दें, ये आज का फैसला आया। दो रुकनी बेंच के इस फैसले पर जजेस कमेटी में शामिल जस्टिस जमाल मंदोखेल का भी रद्द-ए-अमल सामने आ गया और उन्होंने कहा कि तौहीनी अदालत का मुर्तकिब करार दिया गया हूं, अब कमेटी इजलास में शिरकत नहीं करूंगा। लिहाजा उन्होंने जस्टिस मंसूर के फैसले पर सवालात भी उठा दिए हैं और कहा है कि जजेस कमेटी में चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी भी शामिल हैं। क्या तौहीन के मुलजिम बनकर चीफ जस्टिस खुद बेंच तश्कील दे सकते हैं? अहम नुक्ता है। अदलिया में जो ये हालिया तकसीम, इसकी बड़ी वजह 26वीं आईनी तरमीम नजर आती है और आज आईनी बेंच के सामने इसकी भी समाअत हुई है। दौरान समाअत अदालत से फुल कोर्ट की तश्कील और लाइव स्ट्रीमिंग का मुतालबा किया गया, जिस पर फ्रीकैन को नोटिस भी जारी कर दिए गए हैं। इसके अलावा एक तरफ अदालती बहरान है तो दूसरी जानिब मुआशी बहरान भी वहीं का वहीं मौजूद है। महंगाई का ये आलम है कि अवाम के लिए 2 वक्त की रोटी भी खाना महाल है। ऐसे में हमारे अशराफिया के पेट भरने का नाम नहीं ले रहे। अवाम को सादगी का दर्ज देने वाले अरकान पार्लियामेंटेरियन्स की तनख्वाहों में भारी भरकम इजाफा होने का इम्कान है और अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाह मराद 2,18,000 रुपए से 5,19,000 रुपए होने जा रही है। और सितम ज़रीफ़ी ये है कि ऐवान में एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी लगाने वाले अरकान पार्लियामेंट इस मामले पर एक पेज पर हैं। कल स्पीकर कौमी असम्बली ने मुज़ाकरात का चौथा इजलास भी तलब कर रखा है और ऐसे भी पीटीआई, जिसने पहले तो मुज़ाकरात खत्म कर दिए थे मगर फिर यू टर्न लिया था कि मुज़ाकरात कमेटी की इमरान खान से मुलाकात करवा दी जाए तो हम चौथे इजलास में शिरकत करेंगे, लेकिन वो मुलाकात अभी तक नहीं हो सकी है। ताहम अब से कुछ देर पहले वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, जो कि मुज़ाकराती कमेटी के रुकन भी हैं, उनकी मुलाकात हुई है बानी पीटीआई से और चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर खान ने चौथे इजलास में शिरकत करने से वाज़ेह अल्फाज में इनकार कर दिया है। मुज़ाकरात को लेकर क्या कुछ होने जा रहा है इस पर भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले जो अदलिया के अंदर तकसीम दिखाई दे रही है वाज़ेह तौर पर उसका जरा जायजा ले लेते हैं। साकिब बशीर साहब, चूंकि आप कोर्ट के मामलात को खुद मॉनिटर कर रहे होते हैं, खुद रिपोर्ट कर रहे होते हैं, सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि सर, ये जो भी आज मुकालमा हुआ और या जो कुछ भी पिछले 1-1.5 हफ्ते से एपिसोड चल रही है, उसको देखकर आपको क्या लग रहा है कि ये इंतजामी पेचीदगियां हैं कि जिसकी वजह से हालात यहाँ पर पहुंचे हैं, या फिर अदलिया के अंदर भी एक सियासी माहौल जो है वो अब इस वक्त खासा गर्म हो चुका है और ये मामला पोलिटिसाइज हो रहे हैं? बिल्कुल, वो बहुत शुक्रिया आपका। एक तो पोलिटिसाइज तो हो ही रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है और इसके पीछे मैं ये समझता हूँ कि 26वीं आईनी तरमीम जब 21 अक्टूबर को आई, तो बेहतर होता कि उसको जो है वो नवंबर में या अर्ली दिसंबर में उसको लगा दिया जाता। इतना डिले नहीं होना चाहिए था कि 3.5 माह हो गए हैं और 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ 1.5 दर्जन जो है वो दरखास्तें आई, लेकिन उनके हवाले से आज मतलब 27 जनवरी को तकरीबन 3 माह से ज़ायद अरसा गुजरा, तो उसके बाद जो है समातें हुई। इस वजह से ये मामला भी जन्म लिया और उसमें फिर जो कुछ हुआ वो हम सब ने देखा और उसमें एक बुनियादी जो नुक्ता है वो ये समझ आता है कि आप उसको जो मर्जी कहें, एक जुडिशल ऑर्डर तो था या जो जस्टिस मंसूर अली शाह के बेंच का, उस जुडिशल ऑर्डर को अगर इंतजामी साइड पे अगर आप उसको तब्दील करेंगे या ख़त्म करेंगे तो ये भी प्रेसिडेंट को अच्छी तो नहीं है ना। जस्टिस मंसूर अली शाह जो है वो अगर उनका इख्तियार नहीं था, वो आर्टिकल 191A में वो देखते कि उनसे इख्तियारात वापस लिए जा सकते हैं या नहीं लिए जा सकते, तो आगे चलकर उस मामले के खिलाफ रिव्यू होता या अपील होती और उनको बताया जाता कि आपका इख्तियार नहीं है, बजाय इसके कि उसको उसी जुडिशल साइड पे ही देखा जाता या एक जुडिशल ऑर्डर को जुडिशल ऑर्डर के जरिए ही ख़त्म किया जाता ताकि ये जो तनाज़े जन्म ना लेता। उसके मामले में
جو مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک جوڈیشل آرڈر کو جوڈیشل آرڈر کے تھرو ہی ختم کیا جا سکتا ہے، اور آج جسٹس صاحب کے بھی یہی ریمارکس تھے کہ انتظامی معاملات جو ہیں وہ اس کے اوپر حاوی نہیں ہو سکتے. جی بالکل، بڑا سمپل سا ہے نا کہ انتظامی سائٹ جو ہے وہ کوئی بھی آرڈر ہے وہ جوڈیشل سائٹ کے آرڈر کو ختم نہیں کر سکتا. اور یہ ایک اور روایت پڑی ہے، یہ بڑی انفارچونیٹ ہے، اس طرح ہونا نہیں چاہیے تھا. اس سے قبل آپ دیکھیں کہ سپریم کورٹ کے جو 90 دن میں الیکشنز کا کیس فیصلہ آیا تھا اس پر عمل نہیں کیا تھا، حکومت نے ایگزیکٹو عمل نہیں کر رہی تھی. پھر جو ہے وہ 12 جولائی کو مخصوص نشستوں کا فیصلہ آیا، وہاں ایگزیکٹو نے عمل نہیں کیا. اب کی بار کیا ہوا ہے، اب کی انٹرنلی جو ہے وہ ایک رفٹ بن گئی ہے. بظاہر ایک جو 26ویں ترمیم کے بعد ایک تقسیم شروع ہوئی، اور اس تقسیم میں تقسیم ہوئی کیوں؟ تقسیم اس لیے ہوئی کہ 26ویں آئینی ترمیم کے تناظر میں سپریم کورٹ میں ایک سپیریئر کلاس بنائی گئی. سپیریئر کلاس مطلب کہ آئینی بینچز کے ججز ہیں اور کچھ ایک ریگولر بینچز کے ججز ہیں، اور کچھ کے اختیارات ہیں ہی نہیں ہیں، کم ہیں، اور کچھ کے اختیارات جو ہے وہ زیادہ ہیں. یہ جو کم زیادہ اختیارات والا معاملہ ہے اس نے بہت بڑا ہیجان جو ہے وہ بنایا ہے. ایگزیکٹلی. اچھا اساق بشیر صاحب، کچھ ٹیکنیکل پوائنٹس ہیں اس کے اوپر ذرا یاسین اسعد صاحب کا میں چاہوں گی کہ قانونی تجزیہ لے لوں، وہ ہماری رہنمائی بہتر انداز میں کر سکتے ہیں، پھر باقی میں آپ سب کی طرف بھی آؤں گی. یاسین اسعد صاحب مجھے یہ بتائے گا، کیا جوڈیشل آرڈر کو صرف جوڈیشل آرڈر کے تھرو ہی ختم کیا جا سکتا ہے، اور عدالتی معاملات میں ایک جوڈیشل آرڈر کی قانونی حیثیت کیا ہوتی ہے، اس کو کتنا ہم لوگ پرائیورٹائز کر سکتے ہیں، یہ کتنا سپیریئر ہے کہ ایک جب جوڈیشل آرڈر جو ہے وہ جاری کر دے تو باقی ججز پر فرض ہو جاتا ہے کہ وہ اس کو تسلیم کریں. اور پھر ایک اور اہم معاملہ جس پہ جسٹس جمال مندوخیل صاحب نے بھی کہا کہ جب چیف جسٹس آف پاکستان خود اس کے مرتکب قرار دیے گئے ہیں توہین عدالت کے، تو وہ جو ہے وہ فل کورٹ مطلب یہ نہیں کہ اس کی بلا نہیں سکتے یا فل کورٹ میں بیٹھ نہیں سکتے. تو جسٹس جمال مندوخیل صاحب نے جو چند سوالات اٹھائے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ وہ درست سمت میں ہے؟ دیکھیں، 26ویں امینڈمنٹ کی بات تو ہم کر رہے ہیں. 26ویں امینڈمنٹ کے تحت آنریبل سپریم کورٹ کے تمام جج صاحبان نے آئینی بینچ بھی بنائی، اور اس میں جو ہماری کمیٹی تھی وہ لوگ بھی شامل تھے اور جج صاحبان بھی شامل تھے. اچھا، آپ نے ڈسپیوٹ کی بات کی، تو آنریبل سپریم کورٹ میں ڈسپیوٹ کب نہیں رہا؟ اس سے پہلے بھی آنریبل سپریم کورٹ میں ججز بری طرح سے ڈیوائیڈڈ تھے، اور وقتاً فوقتاً ہم یہ کہتے تھے کہ خدا کے لیے آپس میں بیٹھ کے معاملات کو طے کریں. اس سے ادارے کی جو ڈگنیٹی ہے وہ بری طرح سے مجروح ہو رہی ہے. آج جو صورتحال ہے، میں نے اپنی زندگی میں، مجھے بھی تقریباً اپنے پروفیشن میں 48 سال ہو گئے ہیں، پہلی دفعہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ آنریبل سپریم کورٹ کے 2 جج صاحبان توہین عدالت کا نوٹس اپنے ہی برادر ججز کو دے رہے ہیں. کیا سپریم کورٹ کی تاریخ میں اس سے پہلے ایسا کوئی معاملہ ہوا ہے؟ نہیں ہوا. اب یہ جو ڈسپیوٹ کا معاملہ ہے، کیا یہ ممکن نہیں ہے کہ آئینی ترمیم کے بعد اٹھا ہے نا، اور آپ کو نہیں لگتا کہ اب یہ مطلب معاملہ طے ہو جانے چاہیے کہ کون سا کیس کس بینچ کے پاس جائے گا؟ کیونکہ یہی دھینگا مشتی اگر چلتی رہی تو پھر جو مفاد عامہ کے کیسز ہیں نہ تو وہ سنے جائیں گے، اور جن اہم کیسز کے حوالے سے ثاقب بشیر صاحب نے ہماری رہنمائی کی، مخصوص نشستوں کا معاملہ ہو گیا، 26ویں آئینی ترمیم ہے، اس کے علاوہ بھی ملٹیپل کیسز ہیں. تو سر یہ عدالتی نظام تو، یا پھر یوں کہہ لیجیے کہ ریاست کا نظام تو چوک ہو جائے گا نا اس طرح سے. دیکھیں، آپ 26ویں امینڈمنٹ کی بات کرتے ہیں کہ اس کی وجہ سے یہ معاملات آئے ہیں. میں آج یہ کہتا ہوں کہ 18 امینڈمنٹ کے تحت جو ہائی کورٹ کے ججز کی اپوائنٹمنٹ کا طریقہ کار تھا، 100 درجے جوڈیشل کمیشن بننے سے پہلے بہتر تھا. وہاں کوئی کینڈیڈیٹ کسی سے اپروچ نہیں کر سکتا تھا. 18 امینڈمنٹ میں یہ خرابی آئی، اور خرابی یہ تھی کہ آپ نے جوڈیشل کمیشن بنایا، اور وہ ڈیمانڈ جو تھا وکلا برادری کا تھا کہ جوڈیشل کمیشن آنا چاہیے. میں 4 سال جوڈیشل کمیشن کا ممبر رہا. میں نے تو ججز صاحبان کو دیکھا کہ اپوائنٹمنٹ کے وقت انہوں نے کہا یہ آدمی ہوگا، یہ ہوگا، یہ ہوگا. چونکہ میجارٹی ان کی تھی تو انہوں نے بھی اپوائنٹمنٹ کے اندر میرٹ پہ نہیں گئے بلکہ من مانیاں کی اپنی حد تک. آج وہ معاملہ جوڈیشری سے نکل کر ایگزیکٹو میں چلا گیا. چونکہ میجارٹی ایگزیکٹو کے لوگوں کی ہو گئی، وہ اپنے حساب سے اپوائنٹمنٹ کرتے ہیں. ایسی جو صورتحال ہے وہ 18 امینڈمنٹ کے بعد بھی ہوئی. تو کیا ہم پوری کی پوری آئینی 18 امینڈمنٹ کو برا بھلا کہتے؟ نہیں. اس امینڈمنٹ میں آصف علی زرداری نے اپنے اختیارات 58(2)B کے ختم کیے، 4 صوبوں کو خود مختاری دی، سارا کچھ ہوا. اب جو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک کمیٹی قانون کے مطابق بنتی ہے، 3 رکنی کمیٹی تھی. جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور منیف اختر صاحب نے پہلے کہا کہ ہم اس کمیٹی کے اندر بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہیں. بعد میں انہوں نے ویڈیو لنک پہ بیٹھنا شروع کر دیا. یہ سارا معاملہ جو ہے
آخر ہمارے یہ جج صاحبان جو سپریم کورٹ کے جج ہیں، کیا ان کو یہ نہیں پتا کہ ان کی اس لڑائی کی وجہ سے، اس جھگڑے کی وجہ سے جو ادارے کی ساکھ ہے وہ بری طرح سے مجروح ہو رہی ہے؟ سر آپ کہہ رہے ہیں کہ مجروح ہو رہی ہے، مطلب جس قسم کے فیصلے ماضی قریب میں لیے گئے ہیں اس سے تو ایسا لگ رہا ہے کہ مجروح ہو چکی ہے. بڑا کوئکلی مجھے آپ سے کامنٹ لینا ہے، پھر میں جو طاہر صاحب کی طرف بڑھنا ہے. مجھے صرف یہ بتا دیجئے گا کلیئر اینڈ کٹ کہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف جو دائر درخواستیں ہیں ان کے اوپر فل کورٹ بن سکتی ہے، یا پھر آئینی بینچ بننے کے بعد یہ معاملہ رفع دفع ہوا اب آئینی بینچ ہی سنے گا؟ کوئکلی سر. دیکھیں، فل بنچ بننے کے کوئی امکانات نہیں ہے، چونکہ یہ آئینی معاملہ ہے، وہ آئینی بنچ کے اندر جائے گا، وہاں 7 جج بیٹھے ہوئے ہیں. آپ فل کورٹ کا ڈیمانڈ کرتے ہیں. ماضی میں تو وکلا برادری نے کئی دفعہ فل کورٹ کا ڈیمانڈ کیا، کسی نے ہماری بات کو نہیں مانا. 3 رکنی بنچ ہی بیٹھتی تھی، وہی سارے فیصلے کرتی تھی. تو آئینی بنچ کی موجودگی میں فل کورٹ میٹنگ کے کوئی امکانات نہیں ہیں. اور فل کورٹ اگر کنسٹیٹیوٹ کرنا ہے تو وہ چیف جسٹس آف پاکستان نے کرنا ہے، کسی اور نے نہیں کرنا، کمیٹی نے کرنا ہے. اور کمیٹی کے ممبروں کے درمیان جھگڑا شروع ہو گیا. آپ کا پوائنٹ، آپ ہی کے پوائنٹ کو میں دیکھیں سر طاہر صاحب کے پاس جاؤں گی. طاہر صاحب 2 یہاں پہ اہم چیزیں ہیں. ایک تو جیسے کہ ابھی یاسین آزاد صاحب نے کہا نا کہ جب آئینی بینچ موجود ہے تو فل کورٹ تو بن ہی نہیں سکتا. تو سر اس میں تو پھر میں یہ کہوں گی کہ حکومت وقت کی وہ پانچوں گھی میں اور سر کڑھائی میں ہے کہ اگر فل کورٹ نہیں بنتا تو بھی ان کی بلے بلے، ٹھیک ہے. اور اگر کیا کہتے ہیں آئینی بینچ کے پاس بھی لگا ہے تو وہاں پر بھی آپ کو پتا ہے کہ حکومت کی حمایت یافتہ جو جج صاحب ہیں وہ اس کی نمائندگی کر رہے ہیں اور وہاں پہ ان کی اکثریت موجود ہے. تو پھر سر یہ کیوس کیسے ختم ہوگا؟ مطلب یہ کہ جو دیگر جماعتیں ہیں جنہوں نے یہ درخواست دائر کر رکھی ہے ان کے تحفظات تو پھر جوں کے تو رہیں گے. دیکھیں، یہ تو آپ کی کوئی خوش فہمی ہے یا آپ ایک بطور اچھے سٹیزن کہہ رہی ہیں کہ یہ کیوس ختم ہوگا. یہ کیوس نہیں ہے، یہ بائی ڈیزائن ہے. آپ کو سمجھنا پڑے گا جو آج کی دنیا میں سے میرے حساب سے پاکستان جو ہے کوالیفائی نہیں کرتا. اس دنیا میں کہا جاتا ہے کہ جو اسٹیٹ کرافٹ ہوتا ہے، ریاست کے جو ادارے ہوتے ہیں وہ پریڈکٹیبل ہوتے ہیں، وہ تقسیم نہیں ہوتے. ان کا ایک چیز پہ کامن سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں. اس میں آپ کی عدالتیں ہو گئی، آپ کی انتظامیہ ہو گئی، آپ کی ایگزیکٹو ہو گئی، اور اس میں کسی حد تک اگر میڈیا بھی کریں، یہ سارے اکٹھے ہوتے ہیں عوام کی خدمت کے لیے. یہ جو ماڈرن دنیا میں ہو رہا ہے کہ ریاست اس لیے بنائی تھی، ادارے اس لیے بنائے تھے کہ لوگوں کی خدمت کریں. ہمارے جو حکمران ہیں جن کا ہم نام نہیں لے سکتے، مستقل جو حکمران ہیں، ان کو یہ بائی ڈیزائن ہے. اب دیکھیں، مجھے آپ بتائیں، یہ 2 سال سے آپ دیکھ لیں، بچے کو پتا تھا میں کوئی کسی پی ٹی آئی یا عمران خان کی سائیڈ نہیں لے رہا، ایک سٹیزن کی سائیڈ لے رہا ہوں. مجھے بھی ساری عمر یہی بتایا گیا تھا، 25-30 سال کا میرا جرنلزم کا ایکسپیرینس ہے کہ اسمبلی جو بھی توڑے کر 90 دن میں الیکشن ہوئے ہیں. سپریم کورٹ کی یہ دنیا کی تاریخ میں پہلی دفعہ جو سوسائٹی یا جو حکمران، جو نظام یہ برداشت کر لے کہ سپریم کورٹ کا بندیال چیف جسٹس کہہ رہا ہے بھی الیکشن کراؤ. آج تک تو اس نے توہین عدالت لگائی نہیں کسی پہ، کس نے الیکشن نہیں کرائے. جو مطلب کم از کم کچھ نہیں ہوتا تو جسٹس بندیال کی اتنی گریس تو بنتی تھی، ریزائن کر جاتا. کہتا ہے یار شیم آن یو، تم نے عدالت کیا کر دیا ان کے ساتھ. سر آپ تو ایک عدالت کی بات کر رہے ہیں نا، یا تو پارلیمنٹ کا تقدس بھی نہیں قائم رکھا جاتا. جیسے یوسف رضا گیلانی صاحب نے پروڈکشن آرڈر جاری کیے، کیا ہوا؟ میں اسی کو کنکلوڈ کرنے جا رہا ہوں. اس سے پہلے چیف جسٹس صاحب آئے تھے، وہ صبح اٹھتے جناب سب سے پہلے سو موٹو لے لیتے تھے. ان کو ڈیم زیادہ عزیز تھا. یہ میں ان چیف جسٹس کی بات کر رہا ہوں جس دنیا میں، جس معاشرے میں کہا جا رہا ہے کہ عدالتیں ریٹنگ میں سب سے نیچے ہیں اور سب سے زیادہ ڈیلے جسٹس ہے. ٹھیک ہو گیا. اب میں اپنے اصل پوائنٹ کی طرف آ رہا ہوں. یہ پاکستان کا جو نظام ہے نا، یہ بائی ڈیزائن ہے اور یہ اسٹیٹ ایٹ وار ود اٹ سیلف ہے. دنیا میں ریاستیں جس طرح گاڑی ہوتی ہے اس کے بنانے والوں کو تو سوٹ کر سکتا ہے ملک صاحب. اب آپ میں جو پاکستانی ہیں، جو عام عوام ہے، یہ ہمیں سوٹ کرتا ہے؟ نہیں، ہمیں تو 70 سال سے نہیں کیا، ہم تو جوتے ہی کھا رہے ہیں. اب مجھے بتا دیں آپ اصل فساد کی جڑ کیا ہے؟ فساد کی جڑ یہ ہے، پھر یہ بھی سٹیزن کی پوزیشن ہے، کیونکہ انفارچونیٹلی ہم اتنے بیمار ہو گئے. اگر میں یہ پوزیشن لوں گا، ہم نے فوراً کہنا پی ٹی اے کا بندہ. اصل فساد کی جڑ ہے کہ اس ملک میں جو فروری کے الیکشن ہوئے ہیں، جو اسمبلی میری ریپرزینٹیٹیو تھی، جب تک وہ خالص نہیں ہوگی، جب ہم 75 سال سے ہم اس لڑائی سے نہیں نکل سکے. میں کنکلوڈ یہ کروں گا، جب تک آپ شفاف صاف ستھرا پارلیمانی نظام نہیں کریں گے، اس سے صاف دریا نہیں نکل سکتے. یہ اس نظام کی ریکوائرمنٹ ہے. حکمرانوں کو تقسیم شدہ سپریم کورٹ چاہیے، وہ کامیاب ہو گئے ہیں. حکمرانوں کو اس طرح کا میڈیا چاہیے تھا جس طرح کا ہم جب سب میڈیوکر ہو گئے ہیں، اندر سے بات کرنی. میں آپ سے اصل بات بریک میں کروں گا. یہ میڈیا ہے کہ میں جرنلسٹ ہوں، کہوں گا کاکی میں تو دسا اصل کی ہے، تو یہ ہماری غلط ہے. سکرین پہ ہم بولتے نہیں. آپ کا میڈیا تباہ، سیاست تباہ، اسمبلی تباہ، سپریم کورٹ تباہ. دس از بائی ڈیزائن. یہ کوئی کیوس نہیں ہے.
انور رضا صاحب، ملک صاحب کہہ رہے ہیں یہ بائی ڈیزائن ہے، یہ بائی فالٹ نہیں ہے، اور دوسرا یہ بھی کہ اب ہم یہ دیکھیں گے نا کہ سپریم کورٹ میں 8 نئے ججز کی تعیناتی کے لیے بھی جوڈیشل کمیشن کا اجلاس 11 فروری کو طلب کر رکھا ہے. سر جو موجودہ ججز ہیں ان سے تو حالات سنبھل نہیں رہے، کیسز کی سنوائی نہیں ہو رہی، ابھی تک تو ان کو یہی نہیں پتا کون سا کس بینچ نے سننا ہے کس نے سننا ہے. سر یہ 8 آ کے مزید کیا کر لیں گے؟ ضریاب بہت شکریہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جوڈیشری میں تقسیم کوئی پہلی مرتبہ نہیں ہے. پاکستان بننے سے لے کے اگر ہم آج کے دن کی بات کریں تو تاریخ اس کی گواہ ہے. آپ ذرا غور کیجئے کہ ایڈیشنل رجسٹرار کے خلاف جو توہین عدالت کی کارروائی ختم کی گئی، اس کا مطلب ہے ان کا جو پوائنٹ آف ویو تھا، جو ان کا بیان تھا، سٹیٹمنٹ تھا، اس کو اس بینچ نے ایکسیپٹ کیا. اب انہوں نے کیا سٹیٹمنٹ دیا، اس کے بعد پھر فل کورٹ کی بات کی گئی ہے. اور آپ اس پہ بھی بات کیجئے کہ 175 آئین کا آرٹیکل 175 کی شکل 6 کے تحت جو ہے وہ اس فل کورٹ کی جو ہے وہ مطالبہ کیا جا رہا ہے. اب ذرا آپ نے جو بات کی اس پہ آئیے گا. دیکھیے جو آپ نے بات کی کہ جو 11 فروری کو 8 ججز کی تعیناتی کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہونے جا رہا ہے، اس سے پہلے نہ تو فل کورٹ بنے گا اور نہ ہی یہ معاملہ کسی طرف بیٹھے گا. کیونکہ جب فل کورٹ بن جائے گا تو جو بات طاہر صاحب کر رہے تھے یہ بالکل ٹھیک ہے کہ شاید جو بھی حکومت آتی ہے، جو بھی اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے، اس وقت کی جو رجیم ہوتی ہے، ان کو جو سوٹ کرتا ہے، وہ پارلیمان ہو، وہ عدلیہ ہو، وہ میڈیا ہاؤسز ہوں یا پھر کوئی اور ادارہ، تو وہ اس کو اپنے طریقے سے اس کو چلاتے ہیں. اور آپ نے دیکھا یہ گورنمنٹ بھی اسی طرح کرتی چلی آ رہی ہے. اور جو 8 ججز کی میں نے بات کی 11 فروری کے حوالے سے، تو آپ جوڈیشل کمیشن کے اجلاس سے پہلے نہ تو فل کورٹ بنے گا اور نہ ہی اس کیس سے متعلق کوئی بات ہوگی. کیونکہ آپ دیکھیے کہ اگر فل کورٹ بننا ناگزیر ہوا تو 8 ججز کی تعیناتی کے بعد، میں اس کو امکان ہی کہوں گا کیونکہ ہمیں بھی بچ بچا کے چلنا ہے، تو پھر ممکن ہے کہ حکومت کہ جو اکثریت ہے وہ اس بینچز میں ہو اور فل کورٹ میں ہو، پھر تو اس کے بعد ممکن ہے فل کورٹ بھی بن جائے گا. ایک بنیادی سوال یہ ہے کہ آئینی بینچ جو ہے وہ کوئی سپریم کورٹ سے بالا نہیں ہے، وہ باقی بینچز کی طرح ایک بینچ ہے، اس کے اختیارات زیادہ ہیں. لیٹس سپوز اگر ان کے کسی فیصلے کو چیلنج کیا جائے گا تو کیا وہ آئینی بینچ کے سامنے کیا جائے گا؟ یہ سوال ابھی بھی وہیں کا وہی ہے کہ مان بھی لیا جائے کہ یہ ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ آئینی بینچ سنے گا، ٹھیک ہے نا. اب آئینی بینچ کے معاملے پر اگر اس کے فیصلے پہ کسی کو اعتراض ہے تب وہ بندہ اپنا اعتراض لے کر کہاں جائے گا؟ جی بالکل، یہ ایک بنیادی سوال ہے. شاید اسے سکم بھی کہہ سکتے ہیں. 26ویں آئینی ترمیم چونکہ بہت عجلت میں منظور کروائی گئی. دیکھیے پھر اس آئینی بینچ کے فیصلے کو اگر کسی نے ایکسیپٹ کیا اور اگر کسی نے ایکسیپٹ نہ کیا تو کوئی نہ کوئی تو فورم ہوگا جہاں پر اس کو چیلنج کیا جائے گا، جہاں پر اس کی اپیل ہوگی. تو میرے خیال میں مجھے لگتا یہ ہے کہ شاید فل کورٹ اس کو سن پائے گا. لہٰذا فل کورٹ کے حوالے سے جب تک یہ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس نہیں ہو جاتا، جبکہ مجھے لگتا یہ ہے کہ جوڈیشل کمیشن کے اجلاس کے بعد 8 ججز کی تعیناتی کے بعد جو ہم پولیٹیسائز اداروں کی بات کر رہے ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ اس میں حکومت کو ون ون سچویشن ہوگی. اگر فل کورٹ بنتا بھی ہے تو اس میں گورنمنٹ کی اکثریت ہوگی. اور آئینی عدالت کے حوالے سے تو آپ سمجھتی ہیں کہ وہاں پر تو میں نے اس سے بہت پہلے بھی کہا تھا کہ وہاں پر حکومت جو چاہ رہی تھی انہوں نے کر لیا، اور وہ اس کے نتائج جو ہیں ہمیں آہستہ آہستہ ہمیں دکھائی دے رہے ہیں، ہمارے سامنے آ رہے ہیں. لہٰذا ہمیں اپنے اداروں کو پولیٹیسائز ہونے سے بچانے کے لیے آئین پر عمل درآمد کرنا ہوگا. ٹھیک ہے، تو قصہ مختصر یہ ہے انور رضا صاحب، قصہ مختصر یہ ہے کہ جو کچھ بھی فی الحال اس وقت اگر سچویشن آنے والے دنوں میں ڈیولپ ہوتی ہے، آیا کہ ابھی نہیں جوڈیشل کمیشن بنتا، فل کورٹ نہیں بنتا، تو کیا ہوگا کہ بھئی کیس کی سنوائی نہیں ہوگی جو کہ حکومت کے حق میں ہے. فرض کر لیں کہ آئینی بینچ سن رہا ہے تو بھی جیسے میں نے کہا کہ 5 گھی میں اور سر کڑھائی میں تو بھی حکومت کی بلے بلے ہے. اور ججز کی تعداد بڑھنے کے بعد بھی اگر فل کورٹ بنتا ہے اس معاملے پر تو بھی وہاں پر حکومت حمایت یافتہ ججز اکثریت میں موجود ہوگا، تب بھی حکومت کے لیے ون ون سچویشن ہے. تو یہ کہ حکومت اپنی بقا کا انتظام ہر صورت کر کے بیٹھی ہوئی ہے، اور اس بقا کے انتظام میں انہوں نے خود کو کس طریقے سے اور میسمرائز کرنا ہے، کیا کیا چیزیں ایڈیشنل انہوں نے اپنی فیسیلیٹیشن کے لیے ایڈ آن کر دی ہیں، اس پر بھی پروگرام کے اگلے سے میں بات کریں گے. بگ بریک لیتے ہیں. اسٹے ٹیون، پبلک اوپینین. ویلکم بیک. ناظرین، گزشتہ روز اسپیکر قومی اسمبلی کے زیر صدارت ایک اجلاس ہوا فائنانس کمیٹی کا، جس میں ڈیسائیڈ یہ کیا گیا ہے کہ جو اراکین پارلیمنٹ ہے وفاق کے، اب ان کی تنخواہیں پنجاب کے جو اراکین پارلیمنٹ ہیں ان کے برابر کی جائیں گی، جس کے بعد جو ان کی تنخواہیں ہیں ان میں یکنا شد دو شد جو ہم کہتے ہیں 140% اضافہ کر دیا جائے گا. ابھی فی الحال یہ معاملہ جو ہے وہ وزیر اعظم کی منظوری کے بعد جو ہے وہ متعلقہ قائمہ کمیٹیوں کو بھیجا جائے گا. بہرحال یہ سمری جو ہے پرائم منسٹر صاحب کو ارسال کر دی گئی ہے. لیکن میرا سوال یہ بھی ہے کہ کریں، شوق سے کریں، 140% کیا 200% اضافہ کریں، لیکن صرف آپ لوگ ہی کیوں؟ میری، آپ کی،
اور ہر شعبے میں رہنے والے ہر ایک عام آدمی کی تنخواہ میں 140% اضافہ ہونا چاہیے. لیکن جس طرح سے ہم IMF کے چنگل میں پھنسے ہیں, ہر روز ہمیں وزیر خزانہ کے کبھی کوئی رداد سنا دیتے ہیں, کبھی پرائم منسٹر صاحب کسی نہ کسی تقریر میں یہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم کہاں پر کھڑے ہیں, کیا معاملات چل رہے ہیں, یہ مشکل گھڑی ہے, مشکل فیصلے لینے ہیں. تو وہاں پر ایسے ایسے فیصلے کیسے ہو جاتے ہیں؟ طاہر ملک صاحب, افورڈ کر سکتے ہیں پاکستانی عوام اتنے مہنگے قسم کے سیاستدان؟ آپ بار بار ایک ہی مذاق کرتی ہیں, عوام کا کیا تعلق ہے؟ مطلب یہ جو سسٹم ہے, مجھے ذوالفقار علی بھٹو کی جو سب سے خوبصورت لائن ہے, میں سمجھتا ہوں پاکستان کی سیاسی تاریخ میں اس سے خوبصورت فکرہ نہیں میں نے سنا, طاقت کا سرچشمہ عوام ہے. تو یہ لوگ عوام کے نمائندے ہیں, عوام کے مسائل حل کرنے ہیں. تو ان میں ان کا یا بالکل حکومت کی طرف سے کوئی ان کی پارٹیسپیشن نہیں. آپ پچھلی اسمبلی دیکھ لیں, اس اسمبلی دیکھ لیں, اور میں ایک اضافی بات آپ کو بتا دوں, جب عمران خان پاکستان کا وزیر اعظم تھا, سب سے کم جو ایبسینٹ اسمبلی میں جو ہے اس کا نام عمران خان ہے. جب نواز شریف پرائم منسٹر تھا, سب سے کم جو اسمبلی میں آیا اس کا نام نواز شریف ہے. تو یہ جب حکومت میں ہوتے ہیں کوئی دلچسپی نہیں. اچھا, جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو خبر بنانے کے لیے آتے ہیں, ٹکر بنانے کے لیے آتے ہیں, لڑ لڑا کے چلے جاتے ہیں. سر وہاں پہ تو لڑانے کے لیے آتے ہیں, لیکن آج تو جو 67 PTI کے ممبرز ہیں, اراکین پارلیمنٹ, وہ بھی اس تمام صورتحال میں بڑے خوشی جو ہے نا اس مطالبے کا اظہار کر رہے تھے, اور بڑے مطمئن ہے کہ اگر ایسا ہو جاتا تو. میرا خیال آپ نے بڑی اچھی نشاندہی کری. یہ ثابت ہو گیا نا کہ ان کو یہ پتا ہے کہ ہم نے نہ قوانین بنانے ہیں, نہ کوئی بحث کرنی ہے, یہ ہمارا کام ہی نہیں ہے, اپنا پیٹ ہی بننا ہے. میں اب چھوٹی سی دو چیزیں بڑی جلدی آپ کو بتاؤں گا. میں آج ہی امریکہ میں نا کیلکولیٹ کر رہا تھا, وہاں پہ جو گیلن ہے نا پیٹرول کا, وہ $3.5 سے $4 کا. تو وہ ایگزیکٹلی جو ایک ہمارا پاکستان میں جو اپنا لیتے ہیں نا لیٹر, وہ $280 $270 بنتا ہے. تو امریکہ کی پر کیپٹل کتنی ہے؟ $95,000. ہماری پر کیپٹل کتنی ہے؟ تقریباً $3,000 کے قریب. ٹھیک ہو گیا. بجلی کا آپ کوئی بل لے لیں پاکستان کو, کسی اپنے کزن کو, بھائی کو امریکہ بھیج دیں, بالکل $US کی پرائز پہ ہے. دنیا میں سب سے زیادہ انڈائریکٹ ٹیکسز جو ہے وہ پاکستان کے شہری دیتے ہیں, اور ساتھ پروپیگنڈا یہ کہ یہ ٹیکس چور قوم ہے. مطلب ہم ایک ٹیکس میں ڈیٹیل آپ کو بتاؤں تو سارا پروگرام اسی پہ ختم ہو جائے. میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ اسمبلی اتنی بے حس, اتنی گھٹیا ہے کہ یہ سٹیزن آف پاکستان جو $2,000 سے $3,000 سال کا کماتا ہے, وہ قیمت میں پیٹرول اور بجلی امریکن قیمت میں خریدتا ہے. ہم $US میں پیٹرول لیتے ہیں اور بجلی لیتے ہیں. اور لاسٹ ناٹ دا لیسٹ, آج کے زمانے میں ہوا, پانی اور سورج کے بعد دو جو بنیادی انسانی چیزیں ہیں نا, اس میں پانی اپنا تیل آ گیا, اس میں آپ کا ٹرانسپورٹ آ گئی. تو رہتے ہم پاکستان میں, کماتے ہم روپے میں ہیں, خریدتے ڈالر میں ہیں, ان کو فکر ہی کوئی نہیں. بڑی سمپلی آپ نے ڈیفائن کر دیا کہ ہماری اس وقت سچویشن کیا چل رہی ہے. لیکن ثاقب بشیر صاحب, مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو سارا معاملہ ہے, اس میں تو PTI بھی آگے ہے نا. مطلب کہاں یہ لوگ ان پہ جملہ مارنے میں, جملہ بازی میں, تانے کسنے میں آگے ہوتے ہیں, اور اب جب یہ معاملہ ہے, ایک طرف فارم 47 کا تانا مارتے ہیں, دوسری طرف یہی فارم 47 کی پارلیمنٹ جب کوئی اس قسم کا بل لے کر آتی ہے تو اس کے اوپر ان کی بھی جو ہے نا خوشیاں دیکھنے والی ہوتی ہیں. تو سر یہ پھر مطلب وہی بات ہے کہ مجھے اعتراض نہیں ہے کہ 140%, میں تو کہہ رہی 200% بڑھائیں, لیکن پھر آپ کی اور میری اور باقیوں کی بھی تنخواہوں میں بھی اتنا اضافہ ہونا چاہیے نا. نہیں, وہ تو چلیں تنخواہیں انہوں نے بڑھائی ہیں اور PTI بھی ان کے ساتھ ہے. حیران کن تو ہے کہ آپ ہر معاملے میں جو وہ حکومت کی مخالفت کر رہے ہوتے ہیں, تو جب آپ کو بالکل ذاتی فائنینشیل مفاد کی بات آئی ہے تو آپ جو ہے وہ ان کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے ہو گئے ہیں. اور ایک طرف ہم IMF سے اور ورلڈ بینک سے قرض لے کر ملک چلا رہے ہیں, معیشت کو سنبھالنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور عوام کو صبح سے شام تک لیکچر دیتے ہیں کہ یہ جو مشکل وقت ہے گزر جائے گا, گزاریں, مہنگائی ہے, آپ جو تنخواہ دار طبقہ ہے اس پہ آپ نے ٹیکسز کی برمار کی ہے. تو یہ ساری جو سچویشن ہے, جب جو حکومتیں ہیں, جب ایگزیکٹو ہے, انتظامیہ ہے, جو پارلیمنٹ ہے, جب اس قسم کی تنخواہیں بڑھاتے ہیں تو یہ عوامی غم و غصہ جو ہے وہ بڑھتا ہے. اس سے اس قسم کی سچویشن جو ہے وہ عوامی غم و غصہ جو ہے بڑھتا ہے. پھر آپ جو پارلیمنٹیرینز کی تنخواہیں بڑھانے کی بات کر رہے ہیں, تو پارلیمنٹیرینز کیا اپنا جو ان کا بنیادی کام ہے کیا وہ کر رہے ہیں, یہ سوال میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تو جب یہ 26ویں ترمیم ہو رہی تھی, یا اس کے علاوہ بھی لیجسلیشن, آج کل پیکا جو ہے وہ ان کو پیکا ترمیمی ایکٹ کا بخار جو ہے وہ چڑھا ہوا ہے حکومت کو, اس قسم کی جب لیجسلیشن ہوتی ہے تو اس لیجسلیشن کو بڑا باریک بینی سے دیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. اور کس نے دیکھنا ہوتا ہے؟ پارلیمنٹیرینز نے دیکھنا ہوتا ہے. 26ویں آئینی ترمیم جب ہوئی تو اس وقت جب بہت سارے پارلیمنٹیرین سے ہم ملے
تو ان میں سے 60-70% کو پتہ ہی نہیں تھا. اس کے مطلب آپ کہ پوچھ ترمیم لیں میں ہوتا یہ لکھا ہے کیا کہ ہے. اسٹینڈنگ کمیٹیز میں جاتا ہے, اسپیشل کمیٹیز میں جاتا ہے, ترامیم جو ہو رہی ہوتی ہیں قبل از وقت ان تک پہنچائی جاتی ہیں, انہوں نے اپنی ان پٹ دینی ہوتی ہے. کم سے کم ان کو معلوم تو ہونا چاہیے نا کہ وہ کیا کرنے جا رہے ہیں, کس پر ووٹ دینے جا رہے ہیں, اس کا امپیکٹ کیا ہوگا. کم سے کم یہ پتہ تو ہونا چاہیے نا. پالیسی تو چلے ٹھیک ہے, آپ کی پارٹی پالیسی پہ آپ چلیں گے, لیکن یہاں پہ پتہ بھی نہیں ہوتا, پتہ لگانے کی کوشش بھی نہیں کرتے. اور جو کام ہے بنیادی عوامی نمائندگی آپ نے کرنی ہے, میرا نمائندہ وہاں پہ کھڑا ہو کر اگر میری نمائندگی نہیں کر رہا تو کیا وہ اپنا کام پورا کر رہے ہیں؟ تو یہ جو بنیادی سوالات ہیں, اسٹینڈنگ کمیٹیز فعال نہیں ہے جس طرح ہونی چاہیے. آپ کی پارلیمنٹ قومی اسمبلی کی ہوں, سینٹ کی ہوں, وہاں پہ پارلیمنٹیرینز کی جو ان پٹ آنی چاہیے وہ نہیں ہے. گورنمنٹ جو ہے وہ جو لیجسلیشن کرتی ہے, جو اس کا بنیادی کام ہے, اس نے تمام سٹیک ہولڈر سے کم مشاورت کر کے ان کی ان پٹ لے کے اس کے بعد جو کرنا ہوتا ہے تاکہ اس کے جو اثرات ہیں بڑے گہرے ہوتے ہیں. جو بھی IMF نے بھی کہا تھا ہمارے حکمرانوں کو کہ آپ اپنی شے خرچیوں میں کمی لائیں. ویسے تو یہ IMF جو کہتا ہے وہ سر جھکا کر ہاں کیا کہتے ہیں تابعداری کرتے ہیں. انہوں نے ان کو کہا کہ آپ انہوں نے ان کو کہا کہ وزارتیں کم کریں, آپ جو نجکاری کریں, اور ہمارے جو جس طرح ادارے آپ کو پتا ہے بہت سارے ایسے ادارے ہیں جو بھرے ہوئے ہیں, جہاں پہ بھرتیاں ہوئی ہیں, کام کوئی نہیں ہے. تو آج تک حکومت کی کارکردگی یہ ہے کہ ایک نجکاری نہیں کر سکے. مطلب وہ PIA کی نجکاری کرنی تھی, اس کا کیا حشر ہوا ہے آپ کو پتا ہے, کتنا خرچہ کیا انہوں نے, ایک نجکاری نہیں کر سکے. اور ان کو تنخواہیں بڑھانے کی وہ پڑی ہوئی ہے کہ ہم ادھر بھی تنخواہیں بڑھا دیں, ادھر بھی بڑھا لیں, ان کو ڈیولپمنٹ کے فنڈ دے دیں, باقی عوام کو کہیں کہ عوام جناب آپ جو ہے وہ صبر کریں, شکر کریں. ہم صبر اور شکر ہی کر سکتے ہیں, بلکہ جب آپ عوامی معاملے کی بل پہ آپ پہنچے نا, میں انور رضا صاحب سے جان لوں. انور رضا صاحب, جب بجلی کی قیمت میں فی یونٹ کرنی ہو, اوگرا سمری ارسال کرتی ہے PM آفس میں اور کہتی ہے یا نیپرا کہ جب بھی فرض کریں 10 روپے کی کمی کا کہا جاتا ہے تو منظوری کتنے کی آتی, 3 روپے کی, 2 روپے کی. پیٹرول کے بھی آپ کہہ دیں کہ چلے 10 روپے فی لیٹر کمی کر دیں یا 15 روپے کر دیں, کیا پتہ چلتا ہے جی 2 روپے کمی یا 3 روپے کمی. اضافہ بھی کرنا ہو تو 1-2 روپے سے نہیں سوچتے, وہ 15-15 روپے کے بھی اضافے کر دیے جاتے ہیں. تو سر وہاں پر جب مفاد عامہ کی بات ہوتی ہے تو 2-3 روپے بھی بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں. یہاں پر 140% تک تنخواہیں بڑھائی جا رہی ہیں. آپ میں ہم لوگ افورڈ کر سکتے ہیں اتنے مہنگے حکمران؟ ذرا آپ دیکھیے, اگر تو آپ نے ملک میں جو 37,000 منیمم مزدور کی ویج ہے اس پر عمل درآمد کروا دیا ہے تو پھر آپ اپنی تنخواہیں بڑھاتے. آپ نے بے روزگاری ختم کر دی ہے, کم کر دی ہے ایون, تو پھر آپ اپنی تنخواہوں میں اضافہ جسٹیفائی کر سکتے تھے. اکنامک سچویشن جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اسی طرح جو آپ عوام کو بنیادی حقوق سے محروم رکھے ہوئے ہیں, کیا آپ نے انہیں وہ حقوق فراہم کر دیے؟ اس طرح مہنگائی اور بجلی گیس کی قیمتوں میں جس طرح اضافہ ہے, کیا کم کر دیا؟ کیا آپ نے مہنگائی کو کم کر دیا؟ نہیں, ایسا کچھ نہیں کیا. تو پھر مجھے بتائیے کہ جو ترقیاتی فنڈ ایون آپ سیاسی رشوت کے طور پر لیتے ہیں, کیا وہ آپ نے ختم کر دیے؟ تو پھر تو آپ جسٹیفائی کر سکتے تھے. دیکھیں اس معاملے پر حکومت اور اپوزیشن بالکل متحد تھی. 67 جو اراکین تھے PTI, انہوں نے تحریری طور پر اسپیکر قومی اسمبلی کو لکھ کر دیا کہ تنخواہوں میں اضافہ کیا جائے, اور تنخواہوں میں اضافہ وفاقی سیکٹری کی جو مراعات اور تنخواہ اس کے برابر 5,19,000 کرنے کی تجویز دی گئی ہے. اسے فنانس کمیٹی نیشنل اسمبلی نے اپروو کر دیا اور سینٹ پہلے ہی کر چکے ہیں. اب یہ پرائم منسٹر کی ٹیبل پر ہے اور ڈیفینیٹلی پرائم منسٹر اتنا بوجھ برداشت نہیں کریں گے اور وہ بھی اسے منظور کریں گے, اور ایک MNA اور سینٹرز کی جو تنخواہ ہے وہ 5,19,000 مقرر کر دی جائے گی. یہ تو اس کی ہول سٹوری. اب مجھے بتائیے کہ کیا اس سے آپ کے عوام جن کے ووٹوں سے منتخب ہو کر آپ پارلیمان میں آتے ہیں, آپ نے لیجسلیشن کرنی ہوتی ہے, ان کے بنیادی انسانی حقوق کو پروٹیکٹ کرنا ہوتا ہے, یہ تو آپ نے کیا نہیں. جو آپ نے سیاسی عدم استحکام ہے اور جس طرح فارم 45-47 کے معاملے کو آپ کلوز نہیں کر سکے, اس کا اپنی ڈھول آپ کے گلے میں ہے تو اس کو ختم نہیں کر سکے, وہ بچتا چلا جا رہا ہے. تو مجھے بتائیے آپ اس موقع پر کس طرح اپنی تنخواہوں میں اضافہ کر سکتے ہیں؟ اس کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں. دیکھیے عوام ایک طرف تو بجلی گیس کی اور مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں, بری حالات ہیں. کیا یہ حکمران اپنے حلقے میں جا کر ذرا غریب عوام سے مل تو لیں؟ صرف یہ 5 سال بعد جب ووٹ لینا ہوتا ہے اس وقت جا کے شکل دکھاتے ہیں, اپنے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو اپنے حلقوں میں بھیجتے ہیں. بائی گاڈ, آپ اپنے ارد گرد چلیے, میں دور کی بات نہیں کرتا, میں اپنی اس میڈیا انڈسٹری کی بات کرتا ہوں. آپ ہمارے ہاں سب ایڈیٹر کی سچویشن دیکھ لیں, اس کی اگر مالی حالت دیکھ لیں تو یقین جانیے آپ اپنے کانوں کو ہاتھ لگائیں گے. پھر میں اس کو ریلیٹ کرتا ہوں مزدور کی تنخواہ سے. کیا آپ نے ملک میں جو قانون 37,000 منیمم ویج کا ہے اس پر عمل درآمد کروا لیا ہے؟
वो भी अमल दरामद नहीं करवा सकते तो अपनी तनख्वाहें कैसे बढ़ा सकते हैं? तो फिर हम मीडिया और आम आवाम इस बात पर हक बजानिब है कि हुक्मरान पार्लिमान में अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए, अपने एसेट्स में इजाफों के लिए और अपनी मराहत हासिल करने के लिए आते हैं। और आपने उसकी एक अमली मिसाल देख ली है कि अपोजिशन हुकूमत किस तरह मुत्तहिद है। आपको मैं बताऊं, मैं खुद ही हैरान हो रही हूँ कि फॉर्म 47 का ताना देते हैं पीटीआई वाले, इस असेंबली को जाली बांधते हैं, फिर इसी असेंबली के अरकान कैसे स्पीकर कौमी असेंबली को तहरीरी तौर पर लिखकर कह सकते हैं, दरख्वास्त कर सकते हैं कि जी 67% इजाफा जो है, सॉरी ये 140% इजाफा जो वो किया जाए। चले मुझे यासीन आजाद साहब से भी बात करनी है। यासीन आजाद साहब मुझे ये बताइएगा, जजेस की मराहत में इजाफा, जजेस की तादाद में इजाफा, हुक्मरानों की क्या कहते हैं जो मिलने वाली सहूलियात और तनख्वाहें उसमें इजाफा, सर फिर अगर कोई अवामी शख्स फिर अपने फंडामेंटल राइट्स के हवाले से फिर अगर कोई अदालत से रुजू करता है तो जाहिर सी बात है कहा जाएगा क्योंकि ये आईनी मामला है तो आईनी बेंच में चला जाएगा, आईनी बेंच में फिर लगे बैठे हैं हुकूमत के जज। सर हमारा तो यासीन आजाद साहब अवाम का तो कोई है ही नहीं सुनने वाला, मतलब हम सिर्फ थोड़ा सा शोर मचा सकते हैं अपने टॉक शोज में बैठ के, लोगों के दुखों का बदावा कर सकते हैं, मिलना मिलाना तो कुछ भी नहीं है फिर हमें। आपके सवाल के जवाब से पहले एक बात मैं ज़रूर कहूँगा, वो ये कि मैं अमूमन एक बात कहता हूँ कि हमारे यहाँ जितने भी इदारे हैं, चाहे अदलिया का इदारा है, पार्लियामेंट का इदारा है, एस्टेब्लिशमेंट का है, जुडिशरी का है, ये लोग कानून और आइन की जंग नहीं लड़ रहे हैं, ये अपने अना की जंग लड़ रहे हैं, नंबर 1। नंबर 2, जो चीज़ें आप कह रही हैं, सबसे पहले तनख्वाहें जो बढ़ाई गई हमारे जज साहिबान की बढ़ाई गई, और अगर 12 लाख था तो अब 26 और 27 लाख पे चला गया। और उसके बाद अब पंजाब गवर्नमेंट ने भी तनख्वाहें बढ़ाई हैं। तो मैं इससे सवाल ये करता हूँ कि आप अपने तनख्वाहों को तो 140% तनख्वाहें बढ़ाने के लिए तैयार हैं, लेकिन जो गरीब आदमी है, जिस तरह मेरे तमाम दोस्तों ने बात की है, उसमें एक मज़दूर को 35,000 रुपया भी आप देने की पोजीशन में नहीं है। जिस रेट से आप ब्यूरोक्रेट का, जिस हिसाब से आप पार्लियामेंटेरियन का, जिस हिसाब से आप जुडिशरी की तनख्वाहें बढ़ा रहे हैं, तो मैं तो फिर ये डिमांड करूंगा कि मज़दूर की तनख्वाह 35,000 से बढ़ाकर 1 लाख रुपया करें। वो 35,000 में कैसे गुजर औकात करता है, इसका हम तसव्वुर नहीं कर सकते। नहीं तो हमारे इदारों का प्रॉब्लम ये है कि हर गुजारा नहीं हो सकता। 35,000 वालों की शायद उनको खबर भी नहीं है। नहीं, 1 लाख रुपया तो मैं कहता हूँ कुछ भी नहीं। जिसके 4 बच्चे हैं, एक बीवी है, घर है, बिजली का किराया बिल देता है, गैस का बिल देता है, वो कहाँ से पूरा करेगा? दूसरी तरफ लोगों की तनख्वाहें भरमार है। मैंने एक दिन एक मिनिस्टर साहब से पूछा, क्या मुझे ये बता दें कि जब जुडिशरी में 12-14 लाख रुपया पहले ही तनख्वाह आ रही है, तमाम कुछ फ्री है, पहले तो आपने इब्तदा की जुडिशरी से, उसके बाद फिर पार्लियामेंटेरियन पंजाब भी आ गया, सिंध भी आ गया, और उसके बाद आप क्या कर रहे हैं कि आप जो है ना सेनेटर की भी तनख्वाह बढ़ेगी, तो फिर ये गरीब लोग कहाँ जाएंगे? इसका तसव्वुर, इसका लिए हुकूमत वक्त को सोचना चाहिए कि वो कर क्या रहे हैं। एक तरफ आप कहते हैं कि माशी हालात हमारे तबाह हो गए हैं, बर्बाद हो गए। मैं कहता हूँ कि माशी हालात अगर बर्बाद हैं तो आपको इतनी बड़ी मराहत लोगों को नहीं देनी चाहिए। बड़ों को मराहत देते जा रहे हैं और गरीबों को आप पूछने के लिए तैयार नहीं है, वो गलत है। दूसरा, पार्लियामेंट के मतलब मैं एक बात कहता हूँ कि पार्लियामेंटेरियन पूरे पार्लियामेंट के अंदर एक दूसरे के गिरबान पकड़ते हैं। कानून साजी हो रही है तो बानी पीटीआई के रिलीज करने का बैनर लेके आ जाते हैं, लेकिन जब तनख्वाहें बढ़ाने की बारी आई तो पूरी की पूरी पार्लियामेंट, पूरे के पूरे सेनेटर, पूरी सूबाई इसमें कोई सारे एक हो गए। बिल्कुल तो आपने दुरुस्त तरफ इशारा दिया, और इस मामले में मैं ये कहूंगी कि ये भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी उतनी ही शरीक जुर्म है जितनी की हुकूमत वक्त है या उसके इत्तेहादी है अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाहों में इजाफे के हवाले से। और मैं तो ये हैरान हूँ कि जब जब हमारे यहाँ अशराफिया की तनख्वाहों में या उनकी मराहत में इजाफा होता है, कोई एक दरख्वास्त हमने कभी भी ना निचली कोर्ट्स में जाते हुए देखी इनके खिलाफ, ना ही कहीं और। आम कोई दूसरा मामला हो, कोई सियासी मामला हो, तो ये 2-3 दरख्वास्तें पता चलता है, खबर ब्रेकिंग बनती है कि पाकिस्तानी शहरी ने फलाने के खिलाफ जो है ये दरख्वास्त दायर कर दी। न जाने इन अहम मामलात पर क्या कोई कभी दरख्वास्त किसी अदालती कार्रवाई का हिस्सा बनती है या नहीं बनती है, ये भी बड़ा अलमिया है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको फिर से ज्वाइन करेंगे और बात करेंगे हुकूमत और पीटीआई के दरमियान होने वाले मुज़ाकराती दौर के हवाले से कि क्या चौथा इजलास होगा या नहीं होगा। स्टे ट्यून्ड, पब्लिक ओपिनियन।
वेलकम बैक। नाज़रीन, ऐसा लग रहा है कि मुल्क में जो सियासी सूरत हाल है वो तज़ब्ज़ुब का शिकार है और बीच में लटका हुआ है एक मामला कि किस तरीके से हुकूमत और PTI के दरमियान मुज़ाकरात जो है वो आगे बढ़ने भी हैं या नहीं बढ़ने हैं। बज़ाहिर तो बिल्कुल नहीं लग रहा, क्योंकि लास्ट टाइम जिसको कहते हैं कि स्टेप आउट कर लिया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, लेकिन फिर वीकेंड पे कुछ खबरें आती रहीं कि बानी PTI चाहते हैं कि इस चीज़ के हवाले से जो है वो कंटिन्यूटी बरकरार रहे। अगर ये जुडिशल कमीशन बनाने के हवाले से कुछ ना कुछ एतमाद जो है वो दिलाते हैं। फिर मीनवाइल हमने ये भी देखा कि जहाँ पर PTI को एतमाद नहीं है हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी पर या उनके फैसलों पर, वहीं पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी बहुत सी जो अफवाहें हैं वो गर्दिश कर रही हैं। कभी कभी ऐसा लगता है कि शायद उन्हें खुद अपने कुछ लोगों पर एतमाद नहीं है। अनवर रज़ा साहब, मुझे ये बताएगा इस्लामाबाद में खबरें क्या हैं, ये कितनी सच्चाई है इस बात में कि बानी PTI जो हैं वो अली अमीन गंडापुर साहब से करप्शन के मामला पर थोड़े से खफा हैं? यही वजह है कि सूबाई सदारा जो है वो जुनैद अकबर साहब को सौंप दी गई, यही वजह है या मामला कुछ और हैं? नहीं ज़रियाब, ये मसला नहीं है। मसला ये है कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक मुनज़्ज़म और पॉलिटिकल तरीके से इस मूव को आगे लेकर चलना चाहती है। अच्छा। वो चाहते हैं कि इंतजामी जो हुकूमती ओहदा है अली अमीन गंडापुर जो कि वज़ीर आला KP के हैं, उनको अलग कर दिया जाए और पार्टी सदारत को अलग कर दिया जाए, ताकि उन पर जो प्रेशर आता है मुख्तलिफ जगहों से उस प्रेशर को किसी ना किसी तरीके से कम कर दिया जाए। एक तरफ तो ये है। दूसरी तरफ आप देखिए कि जुनैद अकबर जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन मुंतखब हुए हैं, उनको भी गवर्नमेंट और जो अपोजिशन है उन्होंने मुत्तफिका तौर पर मुंतखब किया है। और मुझे तो हुकूमत या रुकन की जानिब से ये टिकट्स भी बहुत पहले आए थे। अब आप इससे अंदाजा लगा सकती हैं कि आपको हम जैसे पहले कहते हैं कि अपने इंटरेस्ट के लिए ये अंदर खाते एक हैं और बाहर पब्लिक को दिखाने के लिए ये बात करते हैं। आपको याद होगा ज़रा, आप जब ये कमेटियां तश्कील दी गई थी, अब पहले इजलास में नहीं हुआ था, तो मैंने आपको उस दिन कहा था कि ये बेल मुंडेर चढ़ती नहीं होंगे, दिखाई नहीं देती ये बेल जो है मुंडेर चढ़े, और आज आपने देख लिया कि बिल आखिर ऐसा हुआ। ठीक है सर, मेरे पास वक्त बहुत कम है इस सेगमेंट के लिए। पॉइंट आपने जो मैंने आपसे सवाल किया तो उस पर क्लैरिटी आ गई, लेकिन मैं बाकी मेहमानों से भी बात कर लूँ। ताहिर साहब, मुझे ये बताइएगा कि इसका मतलब ये कि फिर जो कल का इजलास है, जो चौथा है, जिसके हवाले से हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी ने कह रखा था कि 28 की डेट स्पीकर कौमी असेंबली से मांगी है हमने, इसका मतलब कल कोई इजलास नहीं होगा, मतलब सब कुछ खत्म, शट डाउन? देखिए, मेरी राय में ये PTI की गलत मतलब सियासत थी, बेवकूफ़ी थी। उनको ये करना ही नहीं चाहिए था। स्टैब्लिशमेंट इस मुल्क में सबसे पावरफुल है। वो ऑन दी रिकॉर्ड 1000 दफ़ा कह चुके हैं कि हमने 9 में ही माफ़ नहीं करना। कहानी खत्म। आगे आते हैं हुकूमत। मतलब आप कहने के मुतालबात की तरफ बढ़ना नहीं चाहिए मुज़ाकराती कमेटी नहीं है ही नहीं, कोई सेंस ही नहीं थी। ये मुज़ाकराती इमरान खान ने अपनी पॉपुलैरिटी को सामने रख के, उसके पास एक ही रास्ता है, अगर वो आकड़ रहता है, लोगों को सड़कों पर लाता है, दैट इज द ओनली चांस। अमरीका ने भी कोई लिफ्ट नहीं करानी, ये ट्रम्प की भी हवा निकल जाएगी। मतलब अभी फिलहाल सही रास्ते पे काम कर रहे हैं जो ग्रैंड अलायंस की तरफ जा रहे हैं। का जो लंबा अरसा मुझे नजर आ रहा है, वो जेल में नजर आ रहा है। इस तरह टॉक शो होते रहेंगे, पाकिस्तान इस तरह ही चलेगा। मतलब ये नहीं कि अब बिल्कुल कुछ नहीं होगा। कुछ नहीं है, ये रिकॉर्ड आप रिकॉर्ड हो गया ना, जो मैंने कह दिया, आपके पास रिकॉर्ड में कह रहा हूं, कुछ नहीं होगा। खां जेल में रहेगा, इस तरह टॉक शो करते रहेंगे, वक्त पास हो जाएगा। साकिब साहब, फिर ये मामला कब तक कैसे चलता रहेगा? अगर यही हालात रहे और जिस तरीके से हुकूमत अपनी जड़ों को मजबूत कर रही है, फिर तो 26वीं आईनी, 27वीं आईनी, 28वीं, जितनी मर्जी तरह में धड़ा ले आए, कुछ भी कर लें, तो हुकूमत फिर कहीं नहीं जाने वाली। मेरा ख्याल है ये है कि हुकूमत जो कुछ करेगी, जो पहले PTI के दौर में इमरान खान साहब करते रहे थे, उस वक्त भी जुडिशरी कहीं ना कहीं जो है वो इस्तेमाल हो रही थी। तो अगर आज के दौर में आज की हुकूमत भी यही करेगी कि उनके खिलाफ 200 केस बनाने हैं, वो 50 केसेस से रिहा हो जाएं, बरी हो जाएं, फिर भी उनको रिहा नहीं होने देना, तो फिर मेरा ख्याल में कि हुकूमत भी कल उसको इस किस्म की सिचुएशन का सामना हो सकता है। इसलिए मेरा ख्याल ये है कि बेहतर ये है कि उनका मैंडेट भी है, सिचुएशन भी है। अगर अदालतों से उनको रिलीफ मिल रहा है तो उनको बाहर आना चाहिए। अगर अदालतों से रिलीफ मिलने के बावजूद उन पे केस दर केस आप बनाते रहेंगे, तो ये कोई अच्छी प्रेसिडेंट आप सेट नहीं कर रहे। यासीन आज़ाद साहब, बानी PTI ने स्टेप आउट इसलिए किया मुज़ाकरात से कि उनसे उनकी मुज़ाकराती कमेटी की मुलाकात नहीं करवाई गई थी, और हमने देखा है जब कोर्ट के ऑर्डर्स भी मौजूद हों तब तक मुलाकात नहीं करवाई जाती है, लेकिन जब हुकूमत ने अपनी मनमानी करनी हो या किसी और की तरफ से ऑर्डर्स हों तो अडयाला जेल के दरवाजे सुबह भी खुल जाते हैं, रात गए भी खुल जाते हैं। तो कोर्ट्स की ऑर्डर्स के बावजूद मुलाकात ना होने देना, आपको नहीं लगता ये जाहिर सी बात है तौहीन अदालत के जुमरे में भी आता है? ठीक है, और अगर मामला फिर ऐसे ही चलते रहते तो फिर मुज़ाकरात भी कुछ नहीं है, कोई चीज कुछ वक्त नहीं है, कोई बेमानी है सब कुछ। देखें, अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौर ने जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से जाके मुलाकात की,
वहाँ से तो उनको यही जवाब मिला ना कि ये सियासी पार्टियों का मामला है, जाके आपस में तय करें मुलाकात। मैं जब उनको जवाब मिला तो तब उन्होंने फिर ये जंप किया। मेरा शुरू से पॉइंट ऑफ व्यू यह है कि जितनी कमेटियां बनी हैं, बानी पीटीआई को अपनी कमेटी के लोगों पे एतमाद करके उनको फ्री हैंड देना चाहिए मुज़ाकरात के लिए। अच्छा, बानी पीटीआई अगर वो टीम कोई किसी बात पे इत्फाक करके जब दोबारा मुलाकात के लिए वो अडयाला जेल पहुंचते हैं तो इमरान खान साहब कहते हैं कि तुम लोगों ने गलत किया, यूं नहीं करना, यूं करना चाहिए। उन बेचारों के पास तो कुछ करने के लिए है ही नहीं। अगर मैं कहता हूँ कि ये किसी फैसला कुन नतीजे पे भी पहुँचेंगे और पहुंच के जाके परमिशन लेने के लिए अगर बानी पीटीआई के पास जाएंगे तो बानी पीटीआई ने कहना है कि जनाब अब ये तो चीज़ें तमाम मेरी मर्जी के खिलाफ है, मैं तो करने के लिए तैयार नहीं हूँ। अच्छा। शायद उनके जहन में क्या है, सवाल ये पैदा होता है कि जब हुकूमती तौर पर जो मुज़ाकराती टीम है उसका स्पोक्समैन जो है इरफान सदीकी साहब अपनी जगह मौजूद हैं, आपकी कमेटी का भी एक स्पोक्समैन होना चाहिए, सब लोग स्पोक्समैन नहीं होने चाहिए। तो आपकी तरफ से एक स्पोक्समैन हो, एक हुकूमत की तरफ से हो, आप मुज़ाकरात करें। हर तारीख पे आप बानी पीटीआई की इजाज़त मत मांगें, पहले मामलात को तय करें, टर्म्स एंड कंडीशन तय करें कि किन पॉइंट पे मुज़ाकरात होने, क्या होना है। आपने फट से कहा कि नहीं 9 मई के हिसाब से जुडिशल कमीशन नहीं बनेगा तो हम बात नहीं करेंगे। 9 मई के कमीशन कैसे बन जाएगा? वहाँ तो लोगों को सजाएं हो चुकी, आपके लोगों को सजाएं हो चुकी। इवन तो सर ये तो फिर बहुत आसान हो चुका है ना जुडिशल कमीशन बनाना। मैं तो खुद ये कहती हूँ कि अगर तमाम शवाहिद, तमाम एविडेंस मौजूद हैं फिर तो हुकूमत के लिए और ज्यादा आसान है, उनको तो मेहनत ही नहीं करना पड़ेगी। लेकिन अनवर रज़ा साहब, मैं क्विकली आपसे भी ये जानना, हाँ चलें, पॉइंट आपका आ गया। अनवर रज़ा साहब, जितनी नुक्स और नकाइस मुज़ाकराती कमेटी की पीटीआई की तरफ से यासीन आज़ाद साहब ने निकाले हैं, आपको लगता है कि इसमें सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही तमाम तर मामलाती कसूरवार है, हुकूमत को क्लीन चिट है? नहीं ज़रिया, दोनों तरफ एक जैसा मामला है। ना तो इख्तियार पीटीआई की कमेटी के पास है और ना ही गवर्नमेंट के पास है, ये इख्तियार कहीं और है। जो पसे पर्दा मुज़ाकरात हो रहे थे जो क्या ब्रेक हुए हैं, उस वो असल तो मैंने आपको कहा था कि वहां पर मामला हल होना था। और आपको याद होगा मैंने आपको कहा था कि एक प्रपोजल रह गई है कि जो बानी पीटीआई को दी जाएगी। वो पसे पर्दा जो वो पसे पर्दा मुज़ाकरात थे उनके ब्रेक होने की रीजनिंग क्या है? देखिए, वो आपको पता है कि जो ऑफर की गई थी उस ऑफर को ठुकरा दिया गया। फिर बुशरा बीबी को चले, लाइन शायद ड्रॉप हो गई है, लास्ट मिनट है। ताहिर साहब क्विकली कमेंट कीजिएगा, जितनी भी ऑप्शंस अभी तक बानी पीटीआई को दी गई हैं वो उन तमाम पर इनकारी हैं। आपको लगता है कि अगर उन्हें बनी गला मूव किया जाता है और नजरबंद रखा जाता है तो ये बेहतर होगा? कम से कम पॉलिटिकली एतबार से देखा जाए, बाहर आएंगे तो सियासत करेंगे ना। नहीं, नुकसान होगा। जो उनका इमेज है ना, वो इमेज है ताकतवर के सामने खड़े होने का। अगर उन्होंने कोई भी रिलीफ ले लिया, रिसेंट हिस्ट्री में मैं समझता हूँ नवाज शरीफ वॉज रीजनेबली पॉपुलर, एक न्यूट्रल बात कर रहा हूँ। जिस दिन से ये इलेक्शन हुआ है ऐसे लगा कि नवाज शरीफ वो स्वीडन चला गया, पाकिस्तान से आउट हो गया। अगर इमरान खान ने 1 इंच भी कॉम्प्रोमाइज़ किया ना तो ये अगला नवाज शरीफ इमरान खान पाकिस्तान का होगा। पाकिस्तान का कोई लीडर जो अग्रेसिव नहीं है, जो खड़ा नहीं होगा, वो लीडर नहीं रह सकता। सही। साकिब बशीर साहब क्विकली कमेंट कीजिएगा, यही तर्ज सियासत सूट करता है बानी पीटीआई को? फ्लेक्सिबिलिटी दिखाएंगे, झुकेंगे तो सियासी मार खाएंगे, सियासी मौत होगी उनकी? नहीं, मतलब झुकने वाली बात तो डेफिनेटली बज़ाहिर जो सिनेरियो है उसमें तो यही लग रहा है उनको झुकना पड़ेगा तभी बाहर आएंगे। जो हमारा पाकिस्तान का सिस्टम है, निज़ाम है, तो ये निज़ाम ठीक नहीं है वैसे तो। लेकिन अब ठीक है या नहीं, हम माने या ना माने, तनकीद करें या ना करें, है यही है कि उनको झुकना पड़ेगा तभी बाहर आएंगे। चलें, लेट्स सी कि बानी पीटीआई के जो लिए गए फैसले हैं वो पीटीआई के अपने लिए कितने मौवन साबित होते हैं और उनकी अपनी सियासत के लिए कितने बेहतर साबित होते हैं। लेकिन फिर भी कल के आने दे सूप देखते हैं कि कल मुज़ाकराती कमेटी का चौथा इजलास होता है या नहीं होता, या फिर इरफान सदीकी साहब बाकायदा तौर पर बता देंगे अपनी तरफ से भी कि भाई अब कोई मुज़ाकरात नहीं है। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। आप सबको बहुत शुक्रिया, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।